देखते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वाला। अम्मा बाद। अहबाब, ये हमारा दर्स हदीस है और इसके बाद मैं तफसीर भी पढ़ाना चाहता हूँ, लेकिन अल्लाह करे वक्त मिल जाए तो ये और लैपटॉप साथ चले। ये हदीस पाक हम पढ़ रहे हैं अरबाईन नबवी से, और ये 16वीं हदीस पाक है, 15वीं। ये है अल्लाह और आखिरत पर अगर ईमान है तो इसके कुछ तकाजे हैं। तकाजों के बारे में ये हदीस पाक है, ईमान के तकाजे। अन अबी हुरैरता रदियल्लाहु तआला अन्हु अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम क़ाल। अबू हुरैरा रसूलुल्लाह से रिवायत फरमा रहे हैं कि मन कान युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, तुम में से जो कोई भी अल्लाह और रोज़े आखिरत पर ईमान रखता है। अब इतनी बड़ी बात कर दें कि तुम में से जो भी अल्लाह और उसकी आखिरत पर ईमान रखता है, फल यकुल खैरन, तो उसे अच्छी बात करनी चाहिए, औ लियसमुत, या फिर खामोश रहे। बस ये एक एक बताया, ठीक है, एक रूल बताया कि जो अल्लाह और उसके आखिरत पर ईमान रखता है उसे अच्छी भलाई की बात करनी चाहिए, वरना तो खामोश रहे। अच्छा, दूसरा जुमला फरमाया वमन कान युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, और जो अल्लाह और आखिरत पर ईमान रखता है, फलयुकरिम जारहू, तो जो अल्लाह और उस आखिरत पर ईमान रखता है तो वो अपने पड़ोसी का इकराम करे, भलाई करे, इज्जत करे, अपने हमसाए की इज्जत करे। वमन कान युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फलयुकरिम दैफहू, और जो कोई भी अल्लाह और आखिरत पर ईमान रखता है उसे अपने मेहमान की कदर करनी चाहिए, इज्जत करनी करनी चाहिए। ये तीन चीजें बताई हैं, ठीक है। ये कौन मिस चला गया था, फिर वापस आया है, जो भी है देखो, दोबारा से बता रहा हूँ, ठीक है। शबाना आई है, कौन चला गया इसमें से यार? आयशा, आयशा गुम हो गई है। आयशा कहाँ गई है? आयशा, आसिम भाई। सर वो हमने एक ही मोबाइल पे कनेक्ट किया हुआ तो यहीं बैठी हुई है, सुन रहे हो। अच्छा अच्छा, नहीं, फिर ये हदीस पाक बड़ी ज़बरदस्त है, मैं चाहता हूँ कि वो सारी ख़वातीन ये सुने। देखें, ये हदीस पाक जो है हमारी हुस्न सलूक, हुस्न मुआशरत के बारे में है। ये हुस्न अखलाक है हमारा, और ये मैनर्स हैं बहुत ज़बरदस्त किस्म के, जो कि पूरी दुनिया में हमारे जो है वो हमारे लिए बहुत ज़बरदस्त है, सबके मुसलमानों के लिए। इसमें फरमाया कि जो अल्लाह और आखिरत पर ईमान रखता है वो खामोश रहे, या बात करे तो वो भलाई की बात करे। एक बात, जो अल्लाह और आखिरत पर ईमान रखता है वो अपने पड़ोसी की इज्जत करे, और जो अल्लाह और आखिरत पर ईमान रखता है वो अपने मेहमान की कदर करे, मेहमान नवाजी करे। ये तीन चीज़ें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई है, ठीक है। अब तीनों का अलग अलग से एक जो है ना, अब मसला समझते रहें, ठीक है। ये हदीस आदाब मुआशरत में बड़ी अहम है। बाज ने कहा है कि इसमें आधा इस्लाम बयान कर दिया गया है, आधा इस्लाम। और ये अरबाईन नववी जो किताब मैंने आपको आपके लिए सेलेक्ट की है, इसमें ऐसी ही हदीस को जमा किया गया है। तो ये आधा इस्लाम है भाई, क्योंकि अहकाम इलाही का ताल्लुक दो चीज़ों से है, एक तो हुकूकुल्लाह से है और दूसरा हुकूकुल इबाद से। लिहाजा इसमें हुकूकुल इबाद बयान हुए हैं और उसके तीन अहम लोग बयान किए हैं। अब ये बहुत ज़रूरी है कि ये हुकूकुल इबाद के बारे में है, ठीक है। अच्छा, मोमिन की सिफात क्या होनी चाहिए? एक तो वो है कि जब भी वो बात करे तो वो भली करेगा, तुरश तल्ख कलामी या ऐसी बात जिससे किसी को नुकसान हो, या ऐसा अमल जो अपने और दूसरे के लिए गैर मुफीद हो और मुजिर हो, उससे परहेज करेगा। अब ये बात आपने समझ ली ना कि खामोशी बेहतर है बुरी बात से। लेकिन अब यहाँ पे लेकिन का जो है ना प्रॉब्लम, वो जरा सुनने वाला है कि इमाम नववी फरमाते हैं कि जब बात करने का इरादा करे तो सोच ले कि इसमें सवाब है, या ये बात वाजिब है मेरे ऊपर, या इसका ये मुस्तहब है तो मुझे सवाब मिलेगा ये बात करने का। उस वक़्त कहे। अगर मालूम हो कि इसमें सवाब नहीं है तो चुप रहे,
کیونکہ بسا اوقات مباح باتیں انسان کو حرام اور مکروہات کی طرف لے جاتی ہے. جو آپ نارمل باتیں بھی کریں گے نا زیادہ، تو وہ بھی آپ کو غلط باتوں کی طرف لے جائیں گی. اس لیے بہتر یہی ہے کہ بندہ چپ رہے اگر اس کے پاس کوئی اچھی بات نہیں ہے کہنے کی، لیکن حق بات کہنے سے گریز نہ کرے. یہ بڑی یہاں پہ خرابی آ گئی ہے، یہ بات سننے والی ہے. ایسا نہیں ہے کہ یہ جو دنیا ہے ظالموں کے ظلم کی وجہ سے تباہ ہوئی ہے، بلکہ یہ دنیا جو ہے خاموش رہنے والے، ظلم پہ خاموش رہنے والوں کی وجہ سے خراب ہوئی ہے. یہ جو خاموش رہتے ہیں، بس میں تو جی بس میں کیا کہوں سکتا ہوں، یار آپ کی بیگم نے ایسے کیا ہے، میں کیا کہہ سکتا ہوں، میں کیا کہہ سکتا ہوں، یا تمہاری بہن نے یہ کر دیا، تمہارے بھائی یہ کرتے ہیں، یار یہ وہ، میں کیا کروں، میں تو کچھ نہیں بولتے ہی نہیں ہے. اور دوسروں کے لیے لوگ بولتے ہیں، ایک کیٹیگری ہے نا، ایک کیٹیگری میں تو لوگ یہ ہیں کہ بالکل ہی خاموش ہے، بدھو ہے، کہ میں نیوٹرل ہوں، کچھ بھی نہیں کرتے، اور کسی کے ساتھ نہیں دینا میں نے، نہ حق کے ساتھ نہ باطل کے ساتھ، کسی کام میں نہیں ہے وہ بندہ، وہ اچھا آدمی نہیں ہے. ایک بات تو یہ. دوسری بات کیٹیگری آ جاتی ہے کہ کچھ لوگ ہیں جو بولتے ہیں، بڑا بڑھ چڑھ کے بولتے ہیں اور بہت زیادہ بولتے ہیں، لیکن وہ دوسروں کے لیے بولتے ہیں، یعنی دوسروں کے جھگڑوں میں خوب بولیں گے. جیسے ہی ان کے گھر کی بات آئے گی، ان کے رشتہ داروں کی بات آئے گی، ان کے ماں باپ کی بات آئے گی، ان کے بہن بھائیوں کی بات آئے گی، ان کے بچوں کی اوپر بات آئے گی، ان کی عقل گاس چرنے چلی جاتی ہے، اور وہ نہیں سننا چاہتے کچھ بھی اپنے کے خلاف کچھ نہیں سننا چاہتے، اور نہ ہی کچھ بولنا چاہتے ہیں. اس وقت وہ گونگے بن جاتے ہیں. یہ ایسے لوگ ہیں. تو ہمیں حق بات کہنی کا جو ہے نا کہنی ہے. خاموشی، پھر اس وقت خاموشی بہتر نہیں ہے، خاموشی کا ثواب ہے، لیکن حق بات اور اچھی بات کہنا جو ہے اس سے زیادہ افضل ہے. حق کو جانتے ہوئے حق نہ کہنے والے کی مثال گونگے شیطان جیسی ہے. گونگا شیطان، میں تو نیوٹرل ہوں جی، میں تو بس خاموش ہوں، دیکھ رہا ہوں آپ. دوسری بات جو اس حدیث پاک رسول پاک نے فرمائی ہمیں، وہ ہے ہمسایہ اور پڑوسی، چاہے وہ مسلمان ہو یا غیر مسلمان، اس کو تکلیف نہ دی جائے. یہ اسلام کا رول ہے بھائی، خاص فرما دیا. اس کے اہل و عیال، مال اور عزت کا خیال رکھا جائے ہمسائے کے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ جبرائیل مجھے پڑوسی کے حقوق کے متعلق اس قدر بتاتے رہے کہ مجھے خیال ہوا کہ یہ وارث بنا کر چھوڑیں گے، کہ یعنی پڑوسی کو بھی وراثت میں حصہ دینا ہے. یعنی اتنا زیادہ اس کے بتایا، مجھے حقوق کے بارے میں بتایا. یہ بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث پاک ہے. تو مسلمان کا شیوا یہ ہے کہ وہ کبھی بھی جو ہے اپنے پڑوسی کے ساتھ جو ہے وہ بدسلوکی نہیں کرتا اور اس کے لیے کھڈے نہیں کھودتا. یہ مسلمان کی جو ہے وہ علامت ہے. اور دو چیزوں کے بارے میں فرمایا، مسلمان یعنی جو اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہو، چونکہ یہ تعلق ہے حقوق العباد کے ساتھ ان احادیث کا. ٹھیک ہے، جو تین باتیں فرمائی ہیں حقوق العباد کے ساتھ اس کا تعلق ہے. تو رسول پاک نے فرمایا کہ توجہ رکھو کہ سب نے ایک دن مر جانا ہے، پھر اس کا حساب ہوگا، حقوق العباد کا حساب کتاب ہوگا. یہ اللہ پاک نہیں بخشے گا، یہ بندہ بخشے گا. تو بندے کہاں بخشتے ہیں؟ تو وہاں جا کے پھر حساب کتاب ہوگا، بڑا مشکل ہو جائے گا. اس لیے فرمایا کہ جو اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہے وہ خاموش رہے، اور جب بولے تو پھر اچھی بات کہے، اور اپنے پڑوسی کی جو ہے وہ عزت کرے. اب تیسری بات جو ہے وہ ہے مہمان کی خاطر مدارت اور مہمان نوازی کرنا. مہمان سے خوش دلی، نرم کلامی اور خند پیشانی سے پیش آنا چاہیے. یہ بھی روشن خیال معاشرے کے لیے بار خاطر بنتی جا رہی ہے. یہ بڑی عجیب بات ہے کہ مہمان نوازی بھی اب ہم پہ بڑی مشکل ہو گئی ہے. ان تینوں جو تین باتیں بتائی ہیں آپ کو، ان کا تعلق انسان کے حسن اخلاق، حسن معاشرت اور حسن سلوک سے ہے، جو شعائر اسلام میں ہے. یعنی اسلام کی علامت ہی ہے یہ چیزیں، جن کے قرآن و حدیث میں کافی شواہد ملتے ہیں ہمیں. تو یہ بات ہمیں تین چیزیں ہم نے سیکھی. ٹھیک ہے، اب میں آپ کو اس کی کچھ اور بھی آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں. اس میں اس حدیث میں ایمان والوں کو چند اہم اور ضروری امور کی طرف متوجہ کیا گیا ہے. ان میں سے پہلی بات اچھی گفتگو ہے یا خاموش رہنا ہے. کوئی زبان انسانی جسم میں ایسا
یعنی جس زبان ہے، زبان یہ ایسا عضو ہے جو تخت پر بٹھا سکتا ہے اور تختہ دار پر بھی لٹکا سکتا ہے، لہٰذا اس کی حفاظت ضروری ہے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ زبان میں ہڈی نہیں ہوتی، لیکن یہ سر توڑوا دیتی ہے، بندے کی ہڈیاں توڑوا دیتی ہے یہ جو زبان ہے۔ اور زبان جو ہے وہ سب سے اچھی چیز بھی ہے اور سب سے بری چیز بھی ہے، یہ بڑی عجیب چیز ہے زبان، سب سے اچھی چیز ہے اور سب سے بری چیز ہے، دونوں یہ زبان ہی ہے۔ اور یہ کہتے ہیں کہ سارے اعضاء جو ہے وہ شروع دن میں جمع ہو کے زبان سے جو ہے وہ کرتے ہیں، التجا کرتے ہیں کہ تو مہربانی کر ہمارے اوپر، یار تیری وجہ سے ہم سب پہ آفت آتی ہے، تو اپنے جو ہے نا کنٹرول میں استعمال ہو، زبان کو کہتے ہیں۔ تو یہ بھی ایک ہے کہ زبان جو ہے وہ بڑی جو ہے نا، اسی سے جو ہے نا سارے تعلق بنتے بھی ہیں اور اسی سے ٹوٹتے بھی ہیں۔ زبان کی حفاظت کرنی چاہیے، ہر لفظ اس پہ جو ہے پہرا بٹھایا گیا ہے، ہر لفظ پہ۔ بڑی اچھی بات میں نے سنی، بڑی پیاری بات، وہ آپ بھی ذرا متوجہ ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کے پاس آپ کی محفل میں بادشاہ کا کوئی قریبی ساتھی ہو، یا آج یہ سمجھ لو کہ کوئی پولیس والا ہو یا کوئی انٹیلیجنس کا بندہ ہو، تو آپ اس میں کیا وہ بات کریں گے جس سے بادشاہ کو جو ہے وہ تکلیف ہو اور بادشاہ جو ہے وہ غصہ کرے جس بات پہ؟ تو ایسی کبھی بات نہیں کریں گے۔ جب آپ کو پتا ہو کہ یہاں تو یہ بیٹھا ہوا ہے تو پھر تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ تو اسی طرح جو ہے اللہ پاک نے ہمیں دو فرشتے دیے ہوئے ہیں، وہ ہماری ہر بات کو لکھتے ہیں، اس کا اثر ہوتا ہے ہماری زندگی میں۔ ایسا نہیں ہے کہ اس کا جو ہے زبان کا وبال صرف آخرت میں آپ کو نظر آئے گا، نہیں، دنیا میں نظر آئے گا۔ جو کچھ بھی کرو گے کسی کے ساتھ وہ تمہارے ساتھ بھی ہوگا دنیا میں۔ تو یہ تین چیزیں تھی۔ اچھا میں ذرا اس کو مہمان کی اللہ کی رحمت بن کر آتا ہے، اس کی عزت کرنا ہر مسلمان پہ فرض ہے۔ اچھا میں یہاں پہ آپ کو کچھ جو ہے نا وہ دکھانا چاہتا ہوں۔ مختلف چیزیں ہیں، ذرا میں ایک ساتھ ہی چلو کہہ دیتا ہوں آپ کو۔ اب دیکھیں یہ ذرا میں آپ کو مہمان نوازی کا بتانا چاہ رہا تھا۔ دیکھو یہ حدیث بیان فرما رہے تھے، تو میری آنکھوں نے آپ کو دیکھا اور کانوں نے آپ کو سنا۔ آپ نے فرمایا جو شخص اللہ یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے وہ اپنے مہمان کی عزت کرتے ہوئے اس کا حق ادا کرے۔ صحابہ کرام نے عرض کیا مہمان کی عزت اور تکریم اور آؤ بھگت کیا ہے، کتنی ہے؟ یہ بھی ذرا ضروری مسئلہ ہے۔ آپ نے فرمایا ایک دن اور ایک رات، ایک دن اور ایک رات آپ نے خوب اس کی مدارت کرنی ہے، اور مہمان نوازی 3 دن تک ہوگی۔ اس کے بعد مہمان نوازی نہیں ہے بلکہ وہ تمہاری طرف سے صدقہ ہوگا۔ ویسے ہی مہمان نوازی بھی صدقہ ہے، لیکن اس کے بعد جو کرو گے نا وہ تمہاری طرف سے بھلائی ہوگی اس کے ساتھ، جو 3 دن کے سے زیادہ بھی آپ کے گھر میں ٹھہرا رہے گا۔ جو شخص اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہو وہ اچھی بات کہے یا خاموش رہے۔ آپ نے دیکھا کہ مہمان نوازی کی کیا ہے، 3 دن ہے بس۔ پہلے دن آپ نے خوب آؤ بھگت کرنی ہے، باقی 2 دن آپ نے نارمل رہنا ہے لیکن مہمان نوازی کرنی ہے، اور اس کے بعد آپ کی مرضی ہے، وہ پھر اس کے بعد صدقہ ہے، نفلی صدقہ ہے۔ اس حدیث میں ضیافت اور مہمان نوازی سے متعلق اہم باتیں مذکور ہیں۔ مہمان کی عزت اور تکریم کا یہ مطلب ہے کہ خوشی سے اس کا استقبال کیا جائے، اس کی مہمان نوازی کی جائے۔ پہلے دن اور آخر رات میں اس کے لیے پرتکلف کھانے کا انتظام کیا جائے۔ مزید اس کے بعد 3 دن تک معمول کے مطابق مہمان نوازی کی جائے۔ اپنی زبان ذکر الہی، توبہ استغفار اور کلمہ خیر کے لیے وقف رکھے، بے فائدہ فضول باتوں سے پرہیز کریں۔ تو یہ آپ نے دیکھا، یہ مسئلہ بھی آپ کو چیز سمجھ آ گئی ہے۔ اس حدیث میں ضیافت سے متعلق بات کی گئی ہے۔ پہلے دن اور رات میں اس کے لیے پرتکلف کھانے کا انتظام کیا جائے۔ مزید اس کے بعد 3 دن تک معمول کے مطابق مہمان نوازی کی جائے، اور زبان اپنی جو نا وہ اس کے ساتھ خراب نہیں کرنے کے بیٹھ کے تو غیبتیں کرنا شروع کر دیں۔ یہ بھی کرتے مہمانوں کے ساتھ، یہی ہم کرتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ میزبانی کی رات ہر مسلمان پر حق ہے، پھر جو اس کے صحن میں رات گزارے تو گھر والوں پر قرض ہے، چاہے وہ اسے ادا کرے یا چھوڑ دے۔
ليلة الضيف حق على كل مسلم فمن أصبح بفنائه فهو عليه دين إن شاء اقتضى وإن شاء ترك. یہ عجیب چکر ہے. یہ ایک رات مہمان نوازی کی بتائی ہے. رسول پاک نے پہلی ایک رات صرف مہمان نوازی کی بتائی. یہی روایت جو ہے دوسری جگہ پہ ایسی آئی ہے مہمانی کی رات واجب ہے. یہ الفاظ ہے پہلی رات جو ہوگی نا وہ واجب ہے مہمان نوازی کرنا. کتاب و سنت میں اعتدال اور میاں نروی کا درس دیا گیا ہے. بہرحال ہم نے یہ جو اوپر حدیث پڑھی ہے نا یہ بہتر ہے کہ پہلے دن آؤ بگس زیادہ کرے اور باقی 2 دن جو ہے وہ ذرا نارمل مہمان نوازی کرے اور بری بات زبان سے نہ نکالے, احسان نہ کرے, اس پہ تکلیف نہ دے, اس کو اذیت نہ دے مہمان کو, بالکل بھی نہیں. آپ کو میں اس میں ایک بہت پیاری حدیث سے بتانے والا ہوں. یہ پڑھو, یہ جو ہے نا جو مہمان ہوتا ہے نا اس کے بارے میں بڑی زبردست ہے کہ اس سے آپ کے گناہ معاف ہو جائیں گے. آپ نے فرمایا کہ جس نے اپنے مہمان کے طرف تکیا پھینکا, تکیا تاکہ وہ اس سے ٹیک لگا سکے, تو اس چھوٹے سے عمل پہ بھی اللہ تعالیٰ تمہارے پچھلے گناہ معاف کر دے گا. یہ گناہ صغیرہ ہوتے ہیں, چھوٹے گناہ ہوتے ہیں, وہ معاف ہو جاتے ہیں صرف مہمان کی مہمان نوازی سے. اور صرف اتنا کہ اس کے لیے جگہ بنا دو, بس اچھی سی جگہ بنا دو اس کے لیے. جیسے ہمارے ہاں ویسے یہ تو نارمل ہے الحمدللہ ہمارے معاشرے میں کہ ہم مہمان نوازی کے لیے ہم نے الگ سے کمرہ رکھا ہوتا ہے, یا پھر ہم مہمان جب آتے ہیں تو ضرور جو ہے ان کے لیے اچھی نشست تیار کرتے ہیں اور تکیہ دیتے ہیں اس کو. تو یہ تکیہ دینا سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے, یہ بڑا اہم ہے. تو آپ نا یہ میں نے دیکھا ہے, یہ حدیث میں نے بہت پہلے بتائی تھی اور پھر سال 10 سال ہو گئے, 9-10 سال ہو گئے, اور جب میں نے سنائی تو اس کے بعد میں نے دیکھا کہ لوگوں نے نا اس کو اسپیشلی اس پہ عمل کیا کہ تکیہ رکھنا اسی نیت سے ہے کہ بھئی میرے گناہ معاف ہو جائیں اس سے. تو آپ کے اپنے بھی اگر کزن وغیرہ بھی آتے ہیں تو ضرور ان کو تکیہ دیا کریں. اچھا جی, ایک دن رات مہمان کی خاطر تواضع کرنا ضروری ہے, تاہم یہ تکلف اپنی استطاعت کے مطابق کرنی چاہیے. دوسرے اور تیسرے دن بھی مہمان کو کھانا کھلانا اور گھر میں ٹھہرانا اس کا حق ہے. مہمان کو چاہیے کہ 3 دن سے زیادہ میزبان کے ہاں نہ ٹھہرے. ہاں, یہ مہمان کو بھی ذرا عقل سے کام لینا چاہیے. البتہ اگر میزبان قریبی تعلق یا دوستی کی وجہ سے زیادہ ٹھہرنے میں تکلیف محسوس نہ کرے یا مزید ٹھہرنے کی خواہش کا اظہار کرے تو ٹھہرنا بھی جائز ہے. 3 دن سے زیادہ کسی کے ہاں مہمان بھر کر کھانا اور ٹھہرنا اسی طرح ہے جیسے صدقہ کھانا, اور خوشحال آدمی صدقہ کھانا پسند نہیں کرتا. اسی لیے رسول پاک نے فرمایا کہ یہ صدقہ ہے. تو اب مرضی ہے تمہاری, تم خیرات کے لیے بیٹھے رہو وہاں پہ اس فلاں کے گھر میں, یا پھر آ جاؤ. غیرت کا تقاضا یہی ہے کہ 3 دن سے زیادہ کسی کے پاس نہ ٹھہرا جائے. تو یہ مہمان کہ میں نے بتایا آپ کو مہمان نوازی کے بہت ساری چیزیں بتائی ہیں آپ کو تاکہ ہم مہمان نوازی کر سکیں. مہمان نوازی کے متعلق قرآن مجید میں بھی جو ہے وہ بڑی خوبصورت آیتیں ہیں, بڑی پیاری آیت, اور ہمیں توجہ دلائی گئی تھی ابراہیم علیہ السلام کی طرف کہ ان کے مہمان آئے تھے اور وہ بالکل اجنبی لوگ تھے, بالکل اجنبی, لیکن انہوں نے اپنے گھر ان کو لے کے آئے اور ان کو بٹھایا اور اپنی بیگم کو حکم دیا کہ آپ کچھ بنائیں, خدمت کریں. تو انہوں نے پھر کیا کیا کہ جو ہے وہ بچڑا اس کو بھونا, اور یہ جو باربیکیو کہلاتی ہے یہ کھلایا ان کو مہمان نوازوں کو. یعنی یہ مہمان نوازی کی اعلیٰ قسم تھی جو آپ نے کی, لیکن انہوں نے نہیں کھایا چونکہ انہوں نے پھر بتایا کہ ہم فرشتے ہیں, ہم یہ نہیں کھاتے, ہم نے بھیس بدلا ہوا ہے, ہم بس بشری لباس میں آئے ہیں. فرشتے بشری لباس میں آ سکتے ہیں, یہ ذہن میں رکھیے گا. اب یہ ابراہیم علیہ السلام کے مہمانوں کی بات قرآن مجید میں بار بار آتی ہے, اور یہ بھی انسانی شکل میں آئے تھے کہ ابراہیم علیہ السلام بھی نہیں پہچان سکے ان کو, اور انہوں نے کہا میں تو فرشتہ ہوں. اچھا, اور پھر ایک فرشتہ جو آیا تھا وہ تھا جبرائیل علیہ السلام, آئے تھے بی بی مریم کے پاس آئے تھے, اور وہ بھی اس کو نہیں سمجھ سکی کہ یہ جو ہے فرشتہ ہے, بلکہ وہ ڈر گئی اور انہوں نے کہا مجھے اللہ کی پناہ, اللہ کی پناہ. تو جبرائیل علیہ السلام نے کہا میں تو یہاں آیا ہوں کہ تمہیں بیٹا دوں. اب یہ یہاں 2 مسئلے عقیدے کی سمجھ لیں, عقیدہ کی بات بہت لازمی ہے اور وہ سمجھنے والی باتیں ہیں, ٹھیک ہے, تاکہ ہمارے ہاں اعتدال قائم ہو چیزوں میں. جو پہلی بات ہے عقیدے کی وہ سمجھنے والی, یہ ہے کہ جو فرشتے ہوتے ہیں وہ انسانی لباس میں آتے ہیں,
تو इंसानी लिबास में आपके पास और भी लोग आ सकते हैं, ठीक है। और ये बात समझने वाली है, ये अहम बात है, लेकिन इसको अब ये बड़ी बात है, फिर आपको समझ नहीं आएगी, वो मैं कहूँगा तो आपको अच्छी नहीं समझ नहीं आएगी। तो लेकिन ज़हन में रखिएगा कि बाज़ औक़ात इंसान जो है वो ज़रूरी नहीं कि वो इंसान जो है वो हम जैसा इंसान हो, बल्कि वो हो सकता है कि अल्लाह की तरफ से बशरी लिबास में आया हुआ हो, बशरी लिबास में आया हो, हालांकि वो लिबास वो ना हो। जैसे फरिश्तों ने, मैंने दो मिसालें आपको दी कुरान मजीद से, उन्होंने कहा कि हम तो फरिश्ते हैं, हालांकि वो इंसानी लिबास में आए थे। तो फरिश्ते अगर ये लिबास पहन सकते हैं, बशरी लिबास, तो और भी लोग ऐसे हैं जो अल्लाह ताला की ऐसे जो है ऐसी ऐसी कुदरत के जो है वो तहत वो भी अपनी शक्ल बदल बदल लेते हैं, शक्ल बदलते रहते हैं। अच्छा, दूसरी बात जो यहाँ सीखी ना, वो मरियम की बात मैंने की आपसे, कि वो उन्होंने कहा कि मैं पनाह मांगती हूँ अल्लाह की। तो जिब्राइल साहब ने कहा मैं तो यहाँ तुम्हें बेटा देने आया हूँ, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ये बात समझने वाली होती है कि जो हम कहते हैं कि फला तुम्हें क्या देगा, तुम्हें बेटा नहीं देगा, और तुम्हारा ये मज़ारात पे जाते हैं तो ये जो है वो वहाँ बेटा मांगते हैं, ये तुम्हें कोई बेटा नहीं देंगे, ये तो बेचारे खुद अपने नहीं कुछ नहीं कर सकते। ये असल में बेवकूफ़ी की बातें हैं। इस तरह हम डॉक्टर के पीछे भी जाते हैं, इसी तरह हम दवाइयाँ भी खाते हैं, पूरा साल दवाइयाँ खाते हैं कि इससे हमारा बेटा अच्छा आएगा, ये मोटा होगा, ताज़ा होगा, ये सारी बातें हैं। फिर तो कोई दवाई भी आपकी जो है ना ठीक नहीं है, ना ही आपकी दाई जो आपके लिए करती है वो ठीक है आपके लिए, वो सब के सब शिर्क में चला जाएगा। असल में ये दुनिया असबाब की दुनिया है। यहाँ अल्लाह ताला लोगों के जरिए से ही लोगों को देता है, असबाब से देता है, चीज़ों से देता है। ये बात समझने वाली है कि शोहर बीवी को बच्चा देता है और बीवी शोहर को बच्चा देती है, दोनों मिलते हैं तो बच्चा होता है। ये बात समझने वाली है। जिब्राइल इस्लाम कहते हैं मैं आपको बेटा देने आया हूँ यहाँ पे। तो वो कहती है कि मैं तो मुझे किसी बशर ने छुआ तक नहीं है। तो उन्होंने कहा कि ऐसा ही है, लेकिन अल्लाह पर ये मुश्किल नहीं है और ये आसान है अल्लाह के लिए। तो उनके फिर जो है वो ये नहीं, अब ये बात समझने वाली है। इस तरह हम डॉक्टर से भी कहते हैं, और भी बहुत सारे तरीके करते हैं हम लोग, बहुत सारे, कि नरीना औलाद हो जाए और बच्चा हो जाए, बहुत सारे काम करते हैं। तो इसमें कोई शिर्क का शायबा नहीं होना चाहिए किसी को भी, क्योंकि देने वाला अल्लाह ताला है खासकर। और ये जो मज़ारात पे अपने बेटा मांगने जाते हैं ना, वो असल में अल्लाह से मांगने जाते हैं, लेकिन वो जगह उस जगह पे खड़े होते हैं जहाँ दुआ कबूल होती है। जैसे हरम शरीफ है, हरम शरीफ में दुआ ज्यादा कबूल होती है। पहली नज़र में आप हरम में हैं, पहली नज़र में जो दुआ कबूल होती है आप सबको पता है कि वो दुआ फौरन कबूल हो जाती है। इसी तरह बहुत सारे मकामात हैं जहाँ पे दुआएं कबूल होती हैं। और ये जो बेटा के लिए जो घूमना फिरना है ना, ये तो कुरान मजीद ने सिखाया है हमें, कि वो जो ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम गए थे इनके यहाँ मरियम के पास, और वहाँ कुटरी में जो है उनकी जो है वो वहाँ पर दुआ की थी। बस ये हमें हमारे लिए असल बन गई है, अब हम वहाँ दुआएं करते रहते हैं बस। तो वो दुआ, ये शर का शाबा नहीं होना चाहिए किसी को भी, बल्कि ये जो है ये तो ऐसा ही है जैसे आप जो है वो दवाइयाँ करते हैं और डॉक्टर के पास जाते हैं, बस यही इतना ही है इसका इसका सबब। तो ये बात है, मैंने आपको क्यों कही ये मुझे याद नहीं रहा कि क्या बात है। हाँ, ये क्या बात है, मेहमान नवाजी का। मेहमान जो होते हैं ना, मेहमान, ये फरिश्ते जो थे वो मेहमान बन के आते। तो हमारे हम मिल्लत इब्राहीम पर हैं, इब्राहीम अलैहिस्सलाम बड़े मेहमान नवाज थे। हमने कुरान मजीद ने हमें यही सिखाया है कि हमने मेहमान नवाजी करनी है। एक तो ये बात हो गई, ठीक है। यहाँ पे कुछ मसाइल भी हैं समझने वाले हैं। अल्लाह करे मैं इसको पढ़ सकूं। देखें, मेहमान नवाजी के आदाब में से क्या है, हमें रसूलुल्लाह, ये हज़रत सलमान फ़ारसी फरमाते हैं, सलमान फ़ारसी फरमाते हैं कि हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि हम मेहमान के लिए उस चीज़ पर तकल्लुफ़ ना करें जो हमारे पास ना हो, और जो कुछ हाजिर हो हम उसे पेश कर दें। इसी तरह हज़रत शकीक
बल्खी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैं और मेरा एक साथी हज़रत सलमान फारसी की खिदमत में हाजिर हुए। उन्होंने रोटी और नमक पेश कर दिया और कहा, अगर नबी पाक का तकल्लुफ से मना ना होता तो मैं तुम्हें तकल्लुफ से एहतमाम करता आपके लिए खाने का। लेकिन रसूलुल्लाह ने फरमाया है कि तकल्लुफ से काम नहीं लेना, मेज़बान ने खुद को तंगी में नहीं डालना। अब उसने 3 दिन आपके पास रहना है तो फिर तो और ज़्यादा जो है ना, आप एहतियात से खर्च करें। और दूसरी बात ये भी है कि जो अगर एक दिन का है तो उसके लिए तकल्लुफ से फिर भी नहीं करना चाहिए। बस ये इस हदीस की रूह से बता रहे हैं। वैसे मेहमान की जितनी कदर करेंगे ना, अब जब मैंने बताया कि बारबेक्यू से क्या अच्छा हो सकता है, तो वो भी होना चाहिए। अच्छा, मेज़बान मेहमान की खुद खिदमत करे। मेज़बान मेहमान की खुद खिदमत करे, अलबत्ता अगर मेहमान कम है और मेज़बान मेहमान के साथ खाने पर बैठकर खिदमत सर अंजाम दे सकता है तो फिर मेहमान के साथ खाने पर बैठ जाए। ये फतावजात में लिखा हुआ है कि इसी तरह मेज़बान मेहमान को खाने का कहे और खा लो, ये चीज़ खा लो, ये है मेहमान की मेहमान नवाजी। ये फतावा अलमगीरिया यानी फतावा हिंदिया में लिखा हुआ है। अलबत्ता मेज़बान मेहमान पर मुसल्लत ना हो, ये बात बड़ी अहम है, बल्कि मेहमान की मर्जी और पसंद और नापसंद का भी ख्याल करना चाहिए और वो अपनी मर्जी से जो चीज़ जितनी चाहे खाए। हमारे पिशावर में ये नहीं है। पिशावर में लोग खा बस नहीं नहीं और लो और लो और लो और लो, और ऐसे डालते रहेंगे। चाय भी बहुत ज़्यादा डालते हैं हमारे, चाय और पियो और पियो और पियो। और इसी तरह खाना भी खिलाना हो तो बस खाओ खाओ खाओ। वो बेचारा खाता नहीं है। दूध, अच्छा अब आजकल तो ये मुसीबत आ गई है कि जिसके घर के जाओ वहाँ आपको कोल्ड ड्रिंक मिल जाती है। आप कहेंगे मैं नहीं, मुझे कोल्ड ड्रिंक नहीं पसंद, तो वो कहेंगे नहीं नहीं कुछ नहीं होता यार, कुछ नहीं होता। ये बड़ी मुसीबत है यहाँ, जो जिसके घर में भी जाओ वो यही कहता है कुछ नहीं होता कुछ नहीं होता। तो मेहमान पे मुसल्लत नहीं होना चाहिए, बल्कि उसको अपनी मर्जी का खाना खाने देना चाहिए। ये फतावाजात में सारी चीजें लिखी हुई हैं, ठीक है। अच्छा, अगर मेहमान फासिक हो, फाजिर हो, गुनाहगार हो तो उसका क्या हुक्म है? दो हैसियतें मेहमान की होती हैं, एक मेहमान होने की और दूसरा फासिक होने की। तो पहली हैसियत से हक के मेहमानी अदा किया जाए, इकराम किया जाए, और दूसरी हैसियत को इस इकराम में मलहूज ना रखा जाए। यानी कि ये ना देखो कि वो बंदा कितना गुनाहगार है या क्या है क्या नहीं है, बल्कि वो मेहमान बन के आया है तो तुमने मेहमान नवाजी करनी ही करनी है उसकी। मेहमान को मेजबान जहां बिठाए वहां बैठे, जो खाना मेहमान के सामने पेश हो उस पर राजी हो जाए, मेजबान की इजाजत के बगैर ना उठे, और जब मेहमान रुखसत हो तो मेजबान के लिए दुआ भी करे। ये मेहमान के लिए 4 चीजें वाजिब है मेहमान के लिए। मेजबान खत्म हो गए, मेजबान की तो बातें सारी कर दी। अब मेहमान को क्या करना चाहिए? मेहमान को मेजबान जहां बिठाए वहां बैठे, जो खाना दे वो उस पे राजी हो, मेजबान की इजाजत के बगैर ना उठे, और मेहमान रुखसत हो तो उसे मेजबान के लिए दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह आपके घर में बरकत अता फरमाए, आपके दस्तरखान को दायम रखे। इस तरह कहना चाहिए। मेहमान के आदाब में से एक अदब ये भी है कि मेज़बान से किसी खास खाने की फरमाइश न की जाए, बेचारा तंग होगा। मेहमान के आदाब में एक अदब ये भी है कि जब खाना खा ले तो बर्तन बिल्कुल साफ ना करे, बल्कि बर्तन में कुछ खाना बचा ले। हम्म। हाँ, ये क्यों ऐसा फरमाया? इसलिए फरमाया है कि मेजबान ये ना समझे कि यार ये सारा खाना खत्म हो गया, मेहमान ने पेट भर के खाया नहीं, इसीलिए तो ये सारा खाना खत्म कर दिया, प्लेट साफ हो गई है, अब मजीद है भी नहीं, तो वो बेचारा शर्मिंदा होगा। इसलिए थोड़ा सा खाना बचा दे कि बस जी मैं फुल हो गया हूँ, फुल हो गया हूँ, ताकि मेजबान को ये लगे कि बहुत अच्छे तरीके से खा लिया है उसने। बहुत अच्छी बातें हैं, बहुत प्यारी प्यारी बातें हैं मेहमान नवाजी के हवाले से।
امام نووی فرماتے ہیں کہ مہمان نوازی آداب اسلام اور انبیاء اور صالحین کی سنت ہے۔ اللہ اکبر۔ جس گھر میں مہمان ہو اس گھر میں خیر و برکت اس تیزی سے اترتی ہے جتنی تیزی سے اونٹ کی کوہان تک چھری پہنچتی ہے۔ حکیم الامت مفتی احمد خان نعیمی صاحب فرماتے ہیں کہ اونٹ کی کوہان میں ہڈی نہیں ہوتی، چربی ہی ہوتی ہے، اسے چھری بہت جلد کاٹتی ہے، اس کی تہ تک پہنچ جاتی ہے، اسی لیے تشبیہ دی گئی کہ ایسے گھر میں خیر و برکت بہت جلدی آ جاتی ہے۔ حدیث پاک میں ہے، آپ نے فرمایا کہ جب کوئی مہمان کسی کے یہاں آتا ہے تو اپنا رزق لے کر آتا ہے، اور جب اس کے یہاں سے جاتا ہے تو صاحب خانہ کے گناہ بخشے جانے کا سبب ہو جاتا ہے۔ شاباش شاباش، الحمدللہ، یہ اچھا ہو گیا۔ ایک اور حدیث پاک میں آپ نے فرمایا کہ آدمی جب اللہ کی رضا کے لیے اپنے بھائی کی مہمان نوازی کرتا ہے اور اس کی کوئی جزا اور شکریہ نہیں چاہتا تو اللہ پاک اس کے گھر میں 10 فرشتوں کو بھیج دیتا ہے جو پورے 1 سال تک اللہ پاک کی تسبیح اور تحلیل اور تکبیر پڑھتے ہیں اور اس بندے کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں، اور جب سال پورا ہو جاتا ہے تو ان فرشتوں کے پورے سال کی عبادت کے برابر اس کے نامہ اعمال میں عبادت لکھ دی جاتی ہے، اور اللہ پاک کے ذمہ کرم پر ہے کہ اس کو جنت کی پاکیزہ غذائیں اور نافنا ہونے والی بادشاہی میں کھلائے۔ تو یہ بڑی پیاری حدیث پاک سنائی، بہت پیاری حدیث ہے۔ فرشتے آتے ہیں اس گھر میں، لیکن فرشتوں سے اگر کوئی مطلب نہ ہونا تو پھر یہ جزا ملے گی کہ فرشتے اس کے لیے دعا کیا کریں گے، اس سے کوئی مطلب نہیں ہونا چاہیے۔ میزبانی کے آداب کیا ہیں بھائی؟ میزبانی کے آداب یہ ہیں کہ کھانا حاضر کرنے میں جلدی کی جائے، کھانے میں اگر پھل بھی ہوں تو پہلے پھل پیش کیا جائے، کوئی طبی لحاظ سے ان کا پہلے کھانا موافق ہے، اچھی بات ہے، فروٹ پہلے کھا لے وہ۔ اگر مختلف اقسام کے کھانے ہوں تو عمدہ اور لذیذ کھانا پہلے پیش کیا جائے تاکہ کھانے والوں میں سے جو چاہے اس سے کھا لے۔ جب تک مہمان کھانے سے ہاتھ نہ روک لے تب تک دسترخوان نہ اٹھایا جائے، بلکہ میزبان ساتھ کھاتا رہے، ساتھ ساتھ کھاتا رہے۔ مہمانوں کے سامنے اتنا کھانا رکھا جائے جو انہیں کافی ہو، کیونکہ کفایت سے کم کھانا رکھا مروت کے خلاف ہے، کم نہیں رکھنا چاہیے، مروت کے خلاف ہے یہ، اور ضرورت سے زیادہ رکھنا بناوٹ اور دکھلاوا ہے جو آج کل عام ہے۔ لیکن چلو مہمان نوازی کرتے ہیں لوگ، اللہ نیتوں کو دیکھتا ہے، نیتیں جس طرح ہوں گی۔ مہمان کے لیے آداب کیا ہے؟ جہاں بٹھایا جائے وہاں بیٹھے، جو کچھ اس کے سامنے پیش کیا جائے اس پہ خوش ہو جائے، صاحبہ خانہ کے لیے دعا کرے، جب وہاں سے جائے تو اس کے لیے دعا کرے۔ یہ ساری باتیں ہمیں یاد رکھنی چاہیے۔ موبائل رکھ لو۔ اچھا، ایک تو یہ ہو گیا۔ میں اس کو جان کرتا ہوں۔ اچھا جی، مہمانوں کو سلام کرتے رہنا چاہیے، سلام کریں اور کھانا بھی خوب کھائیں۔ آپ کو پتہ ہے ابراہیم السلام جب کھانا دیا نا تو انہوں نے کھایا نہیں، جب نہیں کھایا، جب نہیں کھایا، اچھا، ہاں جی، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام پہلے وہ انسان تھے جنہوں نے دنیا میں مہمان نوازی کو رسم کی شکل میں جاری فرمایا۔ امام قرطبی نے کہا ان کا معمول یہ تھا کہ کبھی تنہا کھانا نہ کھاتے تھے بلکہ ہر کھانے کے وقت میں تلاش کرتے تھے کہ کوئی مہمان آ جائے ان کے ساتھ کھانا کھائے۔ قرطبی نے بعض اسرائیلی روایات سے نقل کیا ہے کہ ایک روز کھانے کے وقت حضرت ابراہیم نے مہمان کی تلاش شروع کی، ایک اجنبی آدمی ملا، جب اسے کھانے پر بیٹھا تو ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ بسم اللہ کہو۔ اس نے کہا میں نہیں جانتا اللہ کون ہے اور کیا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے اس کو دسترخوان سے اٹھا دیا۔ جب وہ باہر چلا گیا تو جبرائیل امین آئے اور کہا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے تو اس کو کفر کے باوجود ساری عمر رزق دیا اور آپ نے ایک لقمہ دینے میں بھی بخل کی۔ یہ سنتے ہی ابراہیم اس کے پیچھے دوڑے اور اس کو واپس بلایا۔ اس نے کہا جب تک میں آپ کی وجہ نہ بتائیں گے نا پہلے تو مجھے کیوں نکالا تھا آپ نے، اب کیوں بلا رہے ہیں، تو میں اس وقت تک ساتھ نہیں جاؤں گا۔
इस पर हज़रत इब्राहीम ने वाक़या सारा बता दिया, तो यही वाक़या उसके मुसलमान होने का सबब बन गया। उसने कहा, वो रब जिसने ये हुक्म भेजा है बड़ा करीम है, मैं उस पर ईमान लाता हूँ। फिर हज़रत इब्राहीम के साथ गया और मोमिन होकर बाकायदा बिस्मिल्लाह पढ़कर खाना खाया। तो ये बड़ी अच्छी बातें हैं, बहुत प्यारी प्यारी बातें हैं। चलें, ये खामोशी के कुछ फ़वाइद हैं। खामोश, इस हदीस पाक में खामोशी के मतलब भी कहा गया है, लेकिन इसको ज़्यादा नहीं करते। इसको मेरे ख्याल में इतनी ज़्यादा। एक और मौजू में चला जाएगा। आ जाएगी। देखो हाँ, लैपटॉप बंद होने लगा है इसमें। जियाउल्लाह से जियाउल्लाह। चलें, ये अब बस ये इतना काफ़ी था मेरे ख्याल में। मेरा लैपटॉप बंद हो रहा है यार, आहिस्ता आहिस्ता। मैं देखता हूँ कुछ आपको और सुनाता हूँ मैं आपके ज़हन में कोई बात है? अच्छा जी, तो और आपको बताना चाहता जब तक वो आता है हूँ, फिर जब तक वो आता है फिर मैं आपके ज़हन में कोई बात आपके ज़हन में कोई बात है तो आप भी कर सकते हैं। डबल चैनल